عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علیک یا صفوۃ الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم. لائک صد احترام ناظرین کرام, آپ کا میزبان محمد ثاقب اقبال شامی ایئر وائی کیو ٹی وی کی اس لائیو ٹرانسمیشن کے ساتھ پروگرام تزکیہ قلب میں آپ کی خدمت میں حاضر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, تزکیہ قلب کے ذریعے انسان کو توبہ پر استقامت حاصل ہوتی ہے, اور جب انسان کو توبہ پر استقامت حاصل ہو جاتی ہے تو انسان کو تقویٰ کی نعمت ملتی ہے, انسان متقی ہو جاتا ہے. محترم ناظرین, جب انسان کو نعمت تقویٰ سے نوازا جاتا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ انسان کے دل کی حالت ہمیشہ یکساں رہے. عین ممکن ہے کہ انسان کے دل کی حالت بدلتی رہے, یعنی تقویٰ حاصل ہونے کے باوجود بھی انسان کے دل کی کیفیات بدلتی رہتی ہیں. کبھی دل میں رقت پیدا ہوتی ہے, کبھی نماز میں خشوع و خضوع کی کیفیت ہوتی ہے, کبھی انسان کسی محفل میں جاتا ہے, آیات قرآنیہ کی تلاوت سنتا ہے, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں سنتا ہے, دل میں وجدانی کیفیات پیدا ہوتی ہیں, اور وہی شخص اسی مسجد میں دوسرے دن جاتا ہے, قرآن کی تلاوت سنتا ہے تو کچھ محسوس نہیں ہوتا. یعنی انسان کے دل کی کیفیات اور دل کے احوال اور دل کی حالتیں تقویٰ کے باوجود بدلتی رہتی ہیں. لیکن ناظرین کرام, ان حالات کو, ان احوال کو برقرار رکھنے کے لیے اللہ عزوجل نے قرآن کریم میں حکم ارشاد فرمایا, گویا کہ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ اس کے دل کی حالت برقرار رہے, اس کو بھی قائم رکھا جائے, تو دل کی اسپریچول بیٹری کو بار بار ریچارج کرنے کے لیے اللہ عزوجل نے ارشاد فرمایا, وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, تقوی کے بعد اگر چاہتے ہو کہ دل کے احوال قائم رہیں اور ہمیشہ یہ کیفیات ملتی رہیں تو اللہ والوں کا قرب اختیار کر لو, اللہ کے ولیوں کی معیت اختیار کر لو, اللہ کی ولیوں کی صحبت اختیار کر لو, اللہ کے ولیوں کی رفاقت میں رہو, ان کی سنگت میں رہو. یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے ناظرین کرام کہ اگر ہم قرآن پر عمل کر رہے ہیں, اور قرآن خود کہتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, قرآن کریم اللہ کا ذکر ہے اور اللہ کے ذکر میں اطمینان قلب ہے, تو اگر انسان کے پاس قرآن بھی ہے, سنت بھی ہے, تو اولیاء اللہ کی رفاقت, اولیاء اللہ کی صحبت کا احتیاج کیوں؟ ناظرین کرام, اس میں تو کوئی شک نہیں کہ قرآن میں اور اللہ کے ذکر میں انسان کے دل کے لیے اطمینان ہے. انسان کے دل پر ایسے اثرات مرتب ہوتے ہیں کہ انسان کے دل کو ریلیکسیشن, سکون اور اطمینان ملتا ہے. لیکن یہ اطمینان تو ہر شخص کو ملتا ہے. قرآن کریم کی آیات کی تلاوت اور آیات کی سماعت پر تو غیر مسلموں کو بھی سکون ملتا ہے. یہ یو ایس میں, امریکہ میں بایو کیمسٹری اور بایو فزکس کے ڈاکٹر گوہ, انہوں نے اپنی کتاب دی انٹیلیجنٹ ہارٹ, اس میں یہ اسٹڈی کو لکھا کہ یو ایس میں اقبا کلینکس میں ایک اسٹڈی کی گئی, ایک ریسرچ کی گئی, جس میں ایک غیر مسلم کو بٹھایا گیا, اور ایک ایسا مسلم جو عربی زبان جانتا ہے اور ایک ایسا مسلم جو عربک زبان نہیں جانتا, ان تینوں کو بٹھا کر آیات قرآنیہ کو پلے کیا گیا, آیات قرآنیہ کی تلاوت کی گئی, ایک ریکارڈنگ کے ذریعے آیات قرآنیہ کو پلے کیا گیا, یہ دیکھنے کے لیے کہ ہم اس ان تینوں کے قلوب پر آیات قرآنیہ کی طرف سے مرتب ہونے والے اثرات کا جائزہ لیں. اس میں انسان کے دل کے ہارٹ ریٹ, بلڈ پریشر اور مسل ٹینشن کا جائزہ لیا گیا, کہ جن کے ذریعے جتنی بھی یہ فیزیولوجیکل چینجز انسان کے دل پر ہوتی ہیں, جن کے ذریعے جائزہ لیا جاتا ہے, دیکھا جاتا ہے کہ انسان کا دل ریلیکسیشن محسوس کر رہا ہے یا نہیں, انسان کا دل سٹریس اور انگزائٹی ریلیز ہو رہی ہے, کم ہو رہی ہے یا نہیں. یعنی انسان کے ہارٹ ریٹ کو دیکھ کر یہ جائزہ لیا گیا کہ کیا حقیقتاً آیات قرآنیہ سائنٹیفکلی بھی اسٹڈی کے ذریعے دیکھا جا سکتا ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت اور آیات قرآنیہ کی سماعت کی بنیاد پر انسان کے قلب پر اثرات مرتب ہوتے ہیں کہ نہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ ایک حیرت انگیز نتیجہ ہمارے سامنے ظاہر ہوا. ہم نے دیکھا کہ جہاں عربی سمجھنے والے کے دل پر بھی آیات قرآنیہ کے اثرات مرتب ہو رہے ہیں, وہاں عربی نہ سمجھنے والے مسلمان کے دل پر بھی آیات قرآنیہ کے ذریعے اطمینان حاصل ہو رہا ہے, اور غیر مسلم کے دل پر بھی اطمینان اور سکینہ کا نزول ہو رہا ہے. یعنی اس کی بھی سٹریس اور انگزائٹی دور ہو رہی ہے اور اسے ریلیکسیشن مل رہی ہے. تو ناظرین کرام, عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قرآن کے ذریعے تو سکون اور اطمینان قلب غیر مسلموں کو بھی ملتا ہے. ہمارے اس پروگرام کو بے شمار غیر مسلم بھی دیکھتے ہیں, ہمیں ہندوستان سے دیکھنے والے بے شمار غیر مسلمز کے بھی
ہمیں ای میلز آ رہے ہیں, ہم ان سے بھی گزارش کریں گے کہ یہ تجربہ آپ بھی کر لیں, اور یو کے میں یا برطانیہ میں یا اسٹیٹس میں, امریکہ میں بھی جو لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ غیر مسلموں تک یہ پیغام پہنچائیں کہ قرآن کریم کے ذریعے اطمینان قلب غیر مسلم کو بھی حاصل ہو سکتا ہے. لیکن ہدایت ہر شخص کو نہیں ملتی. قرآن کریم میں اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, اس کتاب میں کوئی شک نہیں. اور یہی ہمیں بھی کہا جاتا ہے, جب قرآن میں کوئی شک نہیں ہے, ہمارے پاس قرآن ہے تو اولیاء اللہ کی معیت اور رفاقت کی ضرورت کیوں ہے, اس پر کیوں زور دیا جاتا ہے؟ اب ہم تو مجبور ہیں کیونکہ اللہ نے خود ارشاد فرمایا, سورہ توبہ کی آیہ نمبر 119 میں ارشاد فرمایا, کونوا مع الصادقین, صادقین کا قرب اختیار کر لو, اولیاء اللہ کی معیت اختیار کر لو. لیکن اگر اسی قرآن کریم کی آیت کو دیکھا جائے, فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, قرآن کریم یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں. لیکن کس کے لیے شک نہیں؟ ھدی للمتقین. عربی پڑھنے والے, عربی گرامر کے سمجھنے والے یا فن تفسیر کے ماہرین جانتے ہیں, لا ریب فیہ میں ھدی للمتقین یہ حال ہے, حال واقع ہو رہا ہے, اور اس کا ذو الحال لا ریب فیہ جار مجرور کا جو متعلق ہے ثابتن, ثابتن میں جو ہوا ضمیر ہے یہ ذو الحال ہے, یعنی لا ریب ثابتن ہوا فیہ ھدی للمتقین. قرآن کریم میں کوئی شک نہیں ہے, کس کے لیے نہیں ہے؟ کوئی شک نہیں قرآن کریم میں اس حال میں کہ یہ ہدایت ہے متقین کے لیے. اور یہ حال ناظرین کرام بیانیہ نہیں, یہ حال تعلیلیہ ہے. یعنی قرآن کریم میں شک نہ ہونے کی علت کیا ہے؟ یہ ھدی ہے متقین کے لیے, یہ گائیڈنس ہے متقین کے لیے. یعنی قرآن کریم میں شک نہ ہونے کی علت کیا ہے, دلیل کیا ہے؟ دلیل یہی ہے کہ قرآن کریم متقین کے لیے ہدایت ہے, قرآن کریم متقیوں کے لیے ہدایت ہے. اور قرآن کریم کا متقین کے لیے ہدایت ہونا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن میں کوئی شک نہیں ہے. ناظرین کرام, متقین کون ہوتے ہیں؟ یہاں تو عام لوگ کہتے ہیں, گنہگار بھی کہتے ہیں, ہمارے پاس قرآن ہے, قرآن ہی کفایت کر جائے گا, قرآن ہی کافی ہے, لہذا اولیاء کی صحبت کا کیا احتیاج؟ ارشاد فرماتا ہے جو شخص متقی بھی بن جائے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, تقویٰ کی نعمت بھی مل جائے, وہ پھر اپنے سے بڑے متقی کو تلاش کرے, وکونوا مع الصادقین. اور تقویٰ کیا ہے؟ متقی کون ہے؟ ناظرین کرام, جب تقویٰ کا صلہ اللہ کی ذات ہو تو اس کا معنی ہوتا ہے ڈرنا, اور جب تقویٰ کا صلہ غیر اللہ ہو تو اس کا معنی ہے بچنا. جب انسان کے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو جاتا ہے, اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے, اور خوف در حقیقت محبت ہے, کیونکہ جب کسی سے محبت ہوتی ہے تو اس کی نافرمانی کا خوف انسان کے دل میں پیدا ہوتا ہے, اور جب محبت بڑھتی چلی جاتی ہے تو انسان اللہ کا قرب اختیار کر لیتا ہے, اللہ کی معرفت مل جاتی ہے. تقویٰ کا صلہ جب اللہ ہو تو اس کا معنی کیا ہے؟ اللہ کا خوف پیدا ہونا. اور تقویٰ کا صلہ جب غیر اللہ ہو تو اس کا معنی ہے بچنا, دوری اختیار کرنا. گویا اللہ ارشاد فرماتا ہے متقی وہ شخص ہے جو اللہ کے قریب ہو جاتا ہے, غیر اللہ سے دور ہو جاتا ہے. جو اللہ کا قرب حاصل کر لیتا ہے, غیر اللہ سے دور ہو جاتا ہے, وہ متقی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, اللہ نے ارشاد فرمایا تقوی اختیار کرو, یعنی اللہ کے قریب ہو جاؤ, غیر اللہ سے دور ہو جاؤ. اب جو شخص اللہ کے قریب ہو جاتا ہے, غیر اللہ سے دور ہو جاتا ہے, اس کے لیے پھر ارشاد فرمایا وکونوا مع الصادقین, اولیاء اللہ کے قریب ہو جاؤ. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خلاق کائنات تو نے حکم ارشاد فرمایا اتقوا اللہ, اللہ کے قریب ہو جاؤ, غیر اللہ سے دور ہو جاؤ, اب فرما رہا ہے اولیاء اللہ کے قریب ہو جاؤ, تو جواب ملتا ہے میرے اولیاء میرے غیر نہیں ہیں, یہ تو میرے پیارے ہیں, یہ تو میرے اپنے ہیں, یہ تو میرے قریب ہیں, یہ تو وہ ہیں جن کے لیے فرمایا من عاد لی ولیا فقد اعزنته بالحرب, جو میرے ولیوں سے عداوت رکھے, دشمنی رکھے, میں اس کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہوں. یہ میرے اتنے قریب ہو جاتے ہیں, اتنے پیارے ہو جاتے ہیں کہ جو ان کا پیارا وہ میرا پیارا, جو ان کا دشمن وہ میرا دشمن. ناظرین کرام, تقویٰ کے بعد بھی جو شخص متقی ہو جائے اس کے لیے بھی حکم ارشاد فرمایا کونوا مع الصادقین, کہ وہ اللہ کا قرب اختیار کر لے, اللہ کے ولیوں کی معیت اختیار کر لے, اللہ کے ولیوں کی صحبت اختیار کر لے. اور اس صحبت کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اس کو سمجھنے کے لیے ہمارے لیے سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ سب سے زیادہ قوی دل والے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. سب سے قوی دل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل ہے. ناظرین, جب کوئی شخص اپنا کمزور دل کسی قوی دل کی صحبت میں رکھتا ہے, جب کوئی شخص اپنے کمزور دل کو, اپنے گنہگار دل کو کسی قوی دل والے کے قریب کر دیتا ہے, تو وہ قوی دل والا اس کمزور دل پر ایسے اثرات مرتب کرتا ہے کہ رفتہ رفتہ وہ کمزور دل بھی قوی سے قوی تر ہوتا چلا جاتا ہے. اور سب سے قوی دل
سب سے طاقتور دل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل ہے، اور یہ قوی دل کا کمزور دل کو قوی بنانا اسی کو فیض کہتے ہیں، اسی پر لوگ تنقید کیا کرتے ہیں، اور ہم سائنٹیفکلی اولیاء کے فیض پر دلائل پیش کریں گے انشاءاللہ. یہ فیض کیا ہے؟ ہمیں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی زندگی میں اس فیض کی علامات ملتی ہیں. امام ترمذی نے سنن ترمذی میں اس روایت کو نقل فرمایا، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما لنا اذا کن عند قرقت قلوبنا وزہدنا فی الدنیا وکن من اہل الاخرہ. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا کیا وجہ ہے جب ہم آپ کی رفاقت میں ہوتے ہیں، جب ہم اپنے کمزور دل کو آپ کے قوی دل کے قریب کر لیتے ہیں، تو کیا وجہ ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کمزور دل پر آپ کا قوی دل گویا کہ ایسے اثرات مرتب کرتا ہے، رقت قلوبنا، ہمارے کمزور دلوں میں رقت پیدا ہو جاتی ہے. وزہدنا فی الدنیا وکن من اہل الاخرہ، ہم دنیا سے بے رغبت ہو جاتے ہیں، دنیا کو بھول جاتے ہیں اور اہل آخرت میں ہو جاتے ہیں. لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم آپ سے دور ہوتے ہیں، جب اپنے اہل و عیال کے قریب جاتے ہیں، آپ سے دور ہو جاتے ہیں، تو ہمارے دل کی حالت بدل جاتی ہے، وہ حالت قائم نہیں رہتی جو حالت آپ کے دل کے قریب ہونے کی وجہ سے پیدا ہو جاتی ہے. ناظرین کرام، اس سے یہ سبق ہمیں ملتا ہے کہ جب صحابہ کرام علیہم رضوان اپنے کمزور دل کو حضور کے قوی دل کے قریب کرتے تھے، تو صحابہ کے کمزور دل بھی قوی سے قوی تر ہوتے چلے جاتے تھے. اسی طرح سیدنا فضالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، جب حالت کفر میں تھے تو معاذ اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی نیت سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے، طویل حدیث ہے اس کی، یہ جز جو اس موضوع کے متعلق ہے وہ آپ کی اوش گزار کرتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ اٹھایا اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ ان کے سینے پر رکھا، سیدنا فضالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر رکھا. سیدنا فضالہ فرماتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنا ہاتھ میرے سینے پر پھیرا تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب سے جو فیض حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جاری ہوا اور حضرت فضالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کی جانب منتقل ہوا. فضالہ فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ کی قسم، اس دن کے بعد پوری مخلوق میں میری نظر میں حضور سے محبوب ترین شخصیت کوئی رہی ہی نہیں، یعنی حضور سے اتنا پیار ہو گیا، ایسا فیض ملا. فرماتے ہیں کہ اس دن جب میں اپنے گھر کی جانب لوٹا تو ایک لڑکی سے میں باتیں کیا کرتا تھا، ایک لڑکی تھی جس سے میں اکثر کلام کرتا تھا. اس روز جب اس لڑکی نے مجھے کلام کے لیے بلایا، مجھے پکارا کہ آ مجھ سے باتیں کر، تو فضالہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس سے کہا کہ اب میں تجھ سے باتیں نہیں کر سکتا، اب میں تجھ سے کلام نہیں کر سکتا، کیونکہ تجھ سے کلام کرنے میں مجھے اللہ نے منع کیا ہے، اسلام نے منع کیا ہے. گویا کہ سیدنا فضالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ اب میری لو مدینے والے سے لگ گئی ہے، اب میرے دل کا تعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا استوار ہو چکا ہے کہ اب بازار مصطفیٰ میں ایسا بک چکا ہوں، اب میں نام مصطفیٰ پہ ایسا بک چکا ہوں کہ اب میری نگاہیں کسی کی جانب اٹھ ہی نہیں سکتی، اب میری نگاہیں کسی کو دیکھ ہی نہیں سکتی. جو انسان حضور کے نام پر بک جاتا ہے، جو انسان اپنی جان کو ذات مصطفیٰ پہ قربان کر دیتا ہے، پھر وہ کسی اور کو نہیں دیکھتا. شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اسی پر بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں یک جان چک انت ز سادیے مسکین کے دو صد جان، یک جان چک انت ز سادیے مسکین کے دو صد جان، سازیم فدائے سگے دربان محمد. یک جان چک انت ز سادیے مسکین کے دو صد جان، سازیم فدائے سگے دربان محمد، ارشست کمی پایا ز ایوان محمد، جبریل امی خادم دربان محمد. صلی اللہ علیہ وسلم. شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے کلام میں کیا ذوق ہے ناظرین کرام. یہ وہی شیخ سعدی ہیں جن کے متعلق کل بھی میں نے عرض کیا تھا، یہ وہی شیخ سعدی ہیں جن کو اللہ عزوجل نے ایسے بلند و بالا عرفہ والا مقامات پر فائز کیا تھا کہ شاہ عبد الرحیم محدثی دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے شیخ سعدی کے وصال کے 600 سال بعد جب مصرع شیخ سعدی کے کلام کا یاد نہ رہا اور ذوق ٹوٹ گیا، تو دل میں تمنا مچلی کہ کوئی شخص آ کر مجھے وہ مصرع سنا دے اور مصرع مکمل کر دے. ایک بزرگ آتے ہیں اور مصرع مکمل کرتے ہیں، اور شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ دیکھتے ہیں کہ یہ کوئی ولی کامل ہے، اور معلوم یہ ہوتا ہے، محسوس یہ ہوتا ہے کہ قبر سے واپس آیا ہے. پوچھتے ہیں تو کون ہے، تیرے نام کی فاتحہ دیا کروں گا. شیخ سعدی فرماتے ہیں، سعدی ہمی فقیر است، مجھ فقیر کو ہی سعدی کہتے ہیں. ناظرین کرام، 600 سال بعد اپنے وصال سے 600 سال بعد قبر سے باہر تشریف لا کر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی مدد کر رہے ہیں. آج لوگ کہتے ہیں کہ حضور مدد نہیں کر سکتے، بعد از وصال تصرف نہیں فرما سکتے. میں کہتا ہوں کہ یہ شان ہے خدمت گاروں کی، سردار کا عالم کیا ہوگا، یہ شان ہے ان ستاروں کی، اس چاند کا عالم کیا ہوگا. یہ شیخ سعدی
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب کسی شخص کو آپ کی بارگاہ سے فیض مل جاتا ہے تو وہ اپنی جان آپ کے نام پر قربان کر دیتا ہے، لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی جان آپ ہیں جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے فیض حاصل کرتے ہیں، لیکن یہ فیض اسی کو ملتا ہے جو دنیا کی لذتوں سے دوری اختیار کر لے، جو دنیا کی لذتوں سے آنکھیں بند کر لے، دنیا کے حسن سے اپنی آنکھوں کو بند کر لے، اسے پھر حسن مصطفیٰ کا فیض ملتا ہے، پھر اس کے قلب پر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کا ایسا کیفیت اور ایسا وجد طاری ہوتا ہے کہ دنیا کا حسن اسے نظر ہی نہیں آتا، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ حسن مصطفیٰ کی لذت چکھی جائے، وہ ذائقہ جب مل جائے، اگر لذتیں ترک لذت بدانی، دیگر لذتیں نفس لذت نہ خانی، جس انسان کو ترک لذت کا ذائقہ مل جائے، دنیا کے حسن کو جب آنکھ دیکھنا چاہے اور انسان دیکھنے سے اجتناب کر لے، اپنی آنکھوں کو دنیا کے حسن سے دور کر لے، آنکھ بند کر لے، جو لذت اس وقت ملتی ہے، کہا جب انسان کو وہ لذت مل جاتی ہے تو نفس کی لذت کو وہ لذت ہی نہیں سمجھتا، ترک لذت بھی نہیں لذت سے کم، کچھ مزہ اس کا بھی دیکھا چاہیے، اور نظارے کی ہوس ہے تو آنکھوں کو بند کر، ہے دیکھنا یہیں کہ نہ دیکھا کرے کوئی۔ ناظرین کرام، جب انسان دنیا کے حسن سے اپنی آنکھوں کو بند کرتا ہے، پھر دل کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اور جب دل کی نگاہ سے دیکھتا ہے تو نظر آتا ہے دل میں رنگ کیا کیا، حسن خوباں کا تماشا دیکھتا ہوں ایک غنچے میں گلستاں کا، اسے پھر کیا کیا نظر آتا ہے، اسے ایک غنچے میں پھر گلستہ نظر آتا ہے، اسے پھر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی محبت مل جاتی ہے کہ کچھ اور نظر نہیں آتا، اور پھر وہ ہر وقت اپنے دل کی رکھوالی کرتا ہے، اپنے دل پر نگاہ رکھتا ہے، اور پھر ایسے ایسے راز کھلتے ہیں ناظرین، ایسے ایسے راز کا انکشاف ہوتا ہے کہ اس کے لیے دنیا کی ہر محبت بے معنی ہو جاتی ہے۔ ناظرین کرام، ہم یہ چاہیں گے کہ ان پروگرامز کے ذریعے اس استقامت کو حاصل کر لیں، اس استقامت کو حاصل کر لیں جو ترتیب آپ کی گوش گزار کی ہے پہلے دن سے لے کر ابھی تک، ہم آنے والے لیکچرز میں اس کا خلاصہ بھی بیان کریں گے، لیکن یہ جو لاسٹ پوائنٹ ہے یہ نہایت ہی بہت ہی اہم ہے، اس پر کل ہم انشاءاللہ سائنٹیفک دلائل پیش کریں گے، یعنی سائنٹیفک دلائل کے ذریعے سے ہم ثابت کریں گے کہ لوگ جو اس فیض کے کنسیپٹ کا انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ دکیہ نوسی باتیں ہیں، یہ اولیاء کے من گھڑت قصے ہیں، یہ بابا فرید کا کلام ہے، یہ معین الدین چشتی اجمیری کا کلام ہے کہ یہ فیض جاری ہوتا ہے، ہم اس کو قرآن سے بھی ثابت کریں گے، حضور کے فرمان سے بھی ثابت کریں گے، اور انشاءاللہ سائنٹیفک ریسرچ سے بھی ثابت کریں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ جو ہمارے اولیاء نے بتایا وہ سائنٹیفکلی بھی پروون ہے، حضور کی حدیث سے بھی ثابت ہے، اور اللہ کے قرآن سے بھی ثابت ہے، لیکن اس کے لیے ناظرین کرام، ایک تو ہے فقط تھیری بیان کرنا، اور دوسرا کنسیپٹ یہ ہے کہ تھیری کے ساتھ ساتھ پریکٹیکلی اس ذائقے کو ٹیسٹ کرنا، اس کا ذائقہ چکھنا، اور چکھے گا وہی ناظرین جو تاخیری حربے اختیار نہیں کرے گا، جو رمضان المبارک کے ان آخری لمحات میں اللہ کے اس پاک مہینے کو ناراض نہیں کرے گا۔ آئیے آج ہم پختہ ارادہ کر لیں، آج ہم یہ دل کی اتھا گہرائیوں سے یہ انٹینشن بنا لیں کہ انشاءاللہ جو پورا تزکیہ قلب کورس ہم نے سیکھا ہے ہم اس پر عمل کریں گے، اور انشاءاللہ اللہ کے کرم سے اس پر استقامت حاصل کریں گے، اور اپنے دل کی دنیا کو بدلنے کی کوشش کریں گے۔ تیری دعا سے قضا تو بدل نہیں سکتی، مگر ہے اس سے یہ ممکن کہ تو بدل جائے، تیری خودی میں اگر انقلاب ہو پیدا، عجب نہیں ہے کہ یہ 400 بدل جائے، اور تیری دعا ہے کہ تیری آرزو ہو پوری، میری دعا ہے تیری آرزو بدل جائے۔ اللہ تعالی ہماری آرزو کو بدلنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، مصطفیٰ کیا ہے، مقام مصطفیٰ
مصطفیٰ کیا ہے؟